मुल्ला रूमी कहते हैं कि चिड़िया और चिड़ा मुज़क्कर मुअन्नस दोनों इकट्ठे बैठे थे। तो एक बंदा आ गया सूफी, मेरी तरह पगड़ी शकड़ी बांधी हुई, जुब्बे कुब्बे में लगा हुआ। ये जितने फितने आज आपको नज़र आ रहे हैं ना, ये जुब्बों के पीछे निकलते हैं सारे। आवाम बेचारी को तो पता ही नहीं था कि यहाँ भी उलझना है। इन्होंने पकड़ के चक्कर चला दिए। कभी कोई कहानी सुनाते हैं तो कभी कोई कहानी सुनाते हैं, कभी नहीं। और मैं शिकवा करने लगा हूँ, मुझे कर लेने दो। क्या तुमने कभी मईशत पर भी तकरीर की है? हुजूर ने मईशत नहीं दी? क्या तुमने कभी कौम को मुआशरत भी सिखाई है? ये भी तुमने बताया है कि जीना मरना कैसे है? वहाँ उलझाते हो जहाँ नौजवान कहते हैं कि यार तय कुछ नहीं हुआ आपके दरमियान अभी तक। जो कहानी सुना रहा था वो भी बड़े जज्बात में था, रो रहा था। जो रद्द कर रहा था वो भी जज्बात में था, रो रहा था। तो हम किधर जाएं? आपने कौम को किस दोराहे पे खड़ा कर दिया? शिकवा करने लगा हूँ। वो चिड़ा और चिड़ी दोनों बैठे थे। एक बंदा सूफी साफी आ गया, बड़ा जनाब, जुब्बा कुब्बा, बड़ी बात। तो चिड़िया चिड़े से कहने लगी उड़ जाएं, ये शिकारी ना हो। तो चिड़ा कहने लगा नहीं, शिकारियों का लिबास और होता है, ये तो दरवेशों का लिबास है, रहने दो, बैठे रहते हैं। उसने बड़ा समझाया चिड़िया ने, पर चिड़िया की बात मानता भी कोई नहीं ना। कभी कभी मान जाए करे फ़ायदा होता है। अब चिड़िया की माने कौन? चिड़िया को तो लोग छोटा जानते हैं। तो वो चिड़ा बैठा रहा, पर वो बंदा आया। आए हाय, आप यकीन करें, लोग मेरे पास आते हैं तो वली समझ के आते हैं। वो जो मेरे पास वली समझ के, दरवेश समझ के आया, उसे सवाब मिल गया। लेकिन अगर मैंने धोखा किया तो क़यामत में मेरी सज़ा बढ़ जाएगी। मुझसे मेरा रब पूछ लेगा, वो तो ठीक था, वो तो तेरी पगड़ी दाढ़ी देख के आया था, तू अपनी बात बता, तेरे अंदर क्या था? तो वो करीब आया ना, वो सूफी दरवेश, इल्ला माशाअल्लाह, उसने ना गुलेल पीछे छुपाई हुई थी। उसने गुलेल निकाली और मारी और चिड़ा मर गया। चिड़िया बड़ी परेशान हुई। उसने जाके बादशाह को शिकायत की, जंगल के बादशाह को, शेर को। शेर ने कहा तू फिक्र न कर, बंदा पकड़ लेते हैं। बंदा पकड़ लिया, गिरफ्तार कर लिया, सामने आ गया। तो चिड़िया कहने लगी, शेर कहने लगा चिड़िया से कि अब ना पकड़ तो हमने लिया है, सज़ा हमने नहीं देनी। अगर ये बात आपकी समझ में आ गई ना, मसला सिर्फ लीडरों का नहीं, कारकुन भी बड़े ख़तरनाक हैं। नाराज़ हो गए हो? मसला मुरीदों का नहीं, ये पीरों का नहीं, सिर्फ ये मुरीद भी नहीं कहीं हिलने देते। ये भी नई से नई कहानी रोज़ बना के लाते हैं और आके सुनाते हैं। सुनो, वो चिड़िया से कहने लगे, बादशाह सलामत, शेर साहब कहने लगे कि सज़ा तेरी मर्जी की देनी है, तू बता क्या सज़ा दे। तो चिड़िया रो पड़ी, कहने लगी बादशाह इसे सज़ा कोई नहीं देनी, एक बस हुक्म देना है। उसे कहा वो क्या? तो वो कहने लगी इसे हुक्म करें, अगर इसने शिकार करना है तो लिबास भी शिकारियों वाला पहनना है। इसने लिबास सूफियों वाला पहनना है और अंदर से शिकारी है। बस इसे हुक्म कर दें कि इसने शिकार करना है तो लिबास भी, अल्लाह करे आपकी समझ में बात आए। और सियासतदान, तूने लिबास पहन लिया है, खिदमतकार है तू शिकारी। और ब्यूरोक्रेट, ओ ताजर, तूने लिबास पहन लिया है खिदमत का और तू शिकारी है। ओ बहुत बड़ी जगह पे बैठे हुए अफसर, तूने लिबास पहन लिया है एक बहुत बड़े अफसर का, एक महकमे को संभालने का, और अंदर से तू रिश्वत खाता है, शिकारी है। और दरवेश साहब, मौलवी साहब और बड़े काम में लूटने के लिए दरवेश बन के तो ना लूट। सरवरे कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अदम तशद्दुद की बात की। ये हदीस बुखारी में मौजूद है, लेकिन इसका पहला हिस्सा अबू दाऊद शरीफ में। एक बद्दू आदमी देहाती मस्जिद में आया, क्योंकि अरब में मस्जिदें थी ही नहीं। अब तो अल्लाह के फजल से हर आदमी को मस्जिद के आदाब का पता है। अरब शरीफ में मस्जिदें कोई नहीं थी, नई बनी है, लोगों को आदाब भी नहीं आते। वो पहले तो आया तो एक कोने में 2 नफल पढ़े, और नफल पढ़ने के बाद दुआ बड़ी अनोखी मांगी। कहने लगा ऐ अल्लाह, एक मेरे ऊपर रहम फरमा और एक अपने नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे रहम फरमा, और किसी पे ना करना। माजल। हुजूर मुस्कुराए, हुजूर फरमाने लगे रब की इतनी वसी रहमत थी और तूने महदूद कर दिया उसे, बस 2 पे रहम फरमा और ना किसी पे फरमा। अगरचे शारिहीन कहते हैं ये भी उसका प्यार था कि या अल्लाह मेरे और नबी पाक के बीच किसी और को शामिल ना करना।
یہ بھی پیار تھا، لیکن حضور نے فرمایا اللہ کی رحمت وسیع ہے، اسے محدود نہ کر۔ ایک کونے میں نماز پڑھی، دوسرے کونے میں جا کے پیشاب کرنے لگ گیا۔ صحابہ دوڑے کہ اسے پکڑتے ہیں اور مارتے ہیں، اس کی تھوڑی مرمت کر، کو پتہ نہیں مسجد ہے۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ٹھہر جاؤ، اسے پیشاب کر لینے دو۔ آپ کو بتاؤں اس حدیث پر بڑی بڑی یونیورسٹیوں میں ریسرچ ہوئی۔ اتنا بڑا فیصلہ، اتنا بڑا فیصلہ، بہت بڑے لوگ جو میڈیکل سے تعلق رکھتے تھے، مثانے پر بات کرتے تھے، انسانی مثانے پر، انہوں نے کہا کمال ہو گئی، اگر انسان کو بیچ میں پیشاب روکنا پڑ جائے تو بڑی شدید بیماریوں کا شکار ہو جاتا۔ مدینے والے رسول نے بتایا کہ مسجد کا ادب اپنی جگہ پہ، لیکن اس وقت جو کیفیت ہے اس کا رنگ اپنی جگہ پہ۔ فرمایا اسے نا پیشاب کر لینے دو، اسے مکمل کرنا۔ اس نے پیشاب کر لیا۔ حضور نے فرمایا جہاں اس نے پیشاب کیا وہاں پانی بہاؤ، دھو ڈالو مسجد کو، اور اس بندے کو قریب بلایا۔ نہ حضور کے لفظوں میں تشدد تھا، نہ انداز میں کوئی جبر تھا۔ حضور نے اس کو تھپکی دی اور فرمایا تو نے نماز جو پڑھی تھی، پیشاب کیسے کر لیا؟ مسجد نماز کے لیے ہیں، پخانے اور پیشاب کے لیے نہیں ہے۔ یعنی کتنا یہ کبھی فعل ہے بظاہر کتنی غلط بات ہے کہ مسجد میں پیشاب کر دینا۔ کوئی کسی کا بچہ بھی کر دے تو شاید ہم گریبان پکڑ لیں، لیکن ایک جیتے جاتے سمجھدار آدمی نے پیشاب کیا، یہاں تو ہو سکتا ہے کمیٹی کا صدر جو ہے وہ بند کر دے مسجد میں آنا کہ تو نے نہیں آج کے بعد آنا، تجھے پتہ کو نہیں مسجد آنے جانے کا۔ بھائی جو ٹھنڈا اور میٹھا دین میرے رسول پاک نے عطا فرمایا، اس کی قدر کرو، اس کو سمجھو۔ میرے نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے فرمایا اگر کسی شخص کو تم پاؤ کہ کسی جگہ اس کی عزت خراب کی جا رہی ہے، ہمارے ہاں کرتے ہیں نا لوگ، 3 لوگ بیٹھے ہیں تو ایک اٹھ کے جاتا ہے تو باقی 2 اس کی غیبت شروع کر دیتے ہیں اور بڑا مزہ لے کے اس کی بات کرتے ہیں، حالانکہ انہیں یہ نہیں پتا کہ جب تو اٹھ کے جائے گا نا، اب تو ایک یہ گیا ہے نا اور تم 2 بچے ہو، تو اگر تو جاتا اور وہ 2 بچ جاتے تو تیرا بھی یہی اشر کرتے جو یہ اس کا کر رہے۔ اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کسی شخص کی کسی جگہ اگر عزت خراب کی جا رہی ہو، اس کے بارے میں توہین آمیز رویہ اپنایا جا رہا ہو اور تم اس جگہ موجود ہو، تو حضور فرماتے ہیں تم اس کی عزت کا دفاع کرو۔ جہاں تمہاری عزت پہ حملہ ہوگا وہاں رب تمہاری عزت کی حفاظت فرمائے گا۔ آپ نے حدیث کے لفظوں پر غور کرنا ہے، پھر سے میں نے کیا کہا، یہاں جو دفاع کیا ہے وہ بندے نے کیا ہے، اگرچہ یہ توفیق بھی اللہ نے دی ہے، پر جو حدیث کے ظاہری الفاظ ہیں ان کے حسن اور ان کی خوبصورتی اور ان کا ذائقہ دیکھیے۔ فرمایا کسی جگہ کسی شخص کی عزت پر حملہ ہو رہا تھا، لوگ حملہ آور تھے اور تو نے وہاں دفاع کر دیا، کہا یار یہ بات ہی نہیں ہے جو تم کر رہے ہو، معاملہ یہ اور ہے، تم نے اس کی عزت کا دفاع کر دیا۔ تو فرمایا جہاں تمہاری عزت پہ حملہ ہوگا یہاں تو تم نے دفاع کیا ہے نا ایک بندہ ہو کر، اور جہاں تمہاری عزت پہ حملہ ہوگا وہاں رب تمہاری عزت کی حفاظت کرے گا، وہاں اللہ تمہارا محافظ بنے گا۔ اللہ تو جس کی عزت کا اللہ محافظ بنے اسے کوئی رسوا کر سکتا ہے؟ اس کی عزت میں کسی جگہ کوئی کمی واقع ہو سکتی ہے؟ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ارشاد فرماتے ہیں کہ 2 آدمی حضور کی بارگاہ میں حاضر ہوئے، انہوں نے نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم سے کچھ مانگا۔ اب یہ وہ دروازہ ہے جہاں سے کبھی کوئی خالی گیا ہی نہیں، اور حضور سے تو کوئی قطرہ مانگتا ہے تو کریم اسے دریا عطا کرتے ہیں۔ ان لوگوں نے کچھ سوال کیا تو حضرت ابو ہریرہ فرماتے ہیں انہوں نے مانگا، حضور علیہ الصلوۃ والسلام تو ہر ایک کو دیتے تھے، پر انہیں بھی حضور نے دیا، پر ذرا اس رنگ میں دیا، اس انداز میں دیا۔ حضور فرمانے لگے جاؤ جا کے جنگل سے لکڑیاں کاٹ کے لایا کرو اور لا کر کے بیچا کرو۔ کہتے ہیں ان لوگوں نے یہ کام کرنا شروع کیا، لکڑیاں کاٹ کے لا کے بیچنی شروع کی۔ پہلے انہوں نے کھانا خریدا، پھر کچھ وقت گزرا تو انہوں نے اسی کاروبار سے سونا خریدا، پھر کچھ آگے وقت بڑھا تو انہوں نے سواری کے لیے گدھے اور جانور خریدے، اور کہتے ہیں وہ بار بار لوگوں سے کہتے تھے کہ دیکھو اللہ تعالیٰ نے نا رسول پاک کے حکم میں ہمارے لیے کتنی برکت پیدا کر دی ہے۔ حضور نے ہمیں حکم دیا تھا کہ جاؤ لکڑیاں کاٹ کے بیچو، تو ہم نے یہ کام شروع کیا، تو آج یہ کیفیت ہے کہ گھر میں کھانا بھی ہے، کپڑے بھی ہے، سونا بھی ہے، چاندی بھی ہے، سواریاں بھی ہیں۔ یعنی اس زمانے میں تو گدھا گھوڑا اونٹ سواری ہوتی تھی، تو سمجھ لیں اس کا معنی یہ ہے کہ کار بھی ہے میرے پاس موٹر سائیکل بھی ہے، میرے پاس سواری کا اسباب بھی ہے۔ محنت کی عادت بنائیں، گردن کو جھکا دیتا ہے خیرات کا پتھر،
جہاں میں مانگنے والوں کے سر کبھی اونچے نہیں ہوتے. اور اقبال فرماتے ہیں کہ غیرت ہے بڑی چیز جہانے تگ و دو میں، پہناتی ہے یہ فخر کو تاج سردار.